بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج جو ابھی بین الصوبائی وزراء کانفرنس ہوئی ہے اس میں جو فیصلے ہوئے ہیں اس کے حوالے سے آپ کو تھوڑی سی اپڈیٹ دیتا چلوں کہ ایگزامز یہ ڈیسائیڈ ہوا ہے کہ ایگزام 12 جولائی سے ہم خیبر پختونخوا میں سٹارٹ کریں گے انشاءاللہ. پہلے مرحلے میں ہم 10th اور 12th گریڈ 10ویں اور 12ویں کلاس کے امتحانات لیں گے انشاءاللہ, اور جیسے یہ کمپلیٹ ہوگا تو پھر 9ویں اور 11ویں جماعت کے ہم ایگزامز لیں گے. اس ایگزام میں سبجیکٹس جو ہوں گے 9th اور 10th کے لیے الیکٹیو پلس میتھس ہوگا, اور جو فرسٹ ایئر اور سیکنڈ ایئر جو ہے اس کے لیے صرف الیکٹیوس کے جو سبجیکٹس ہیں اس میں ایگزام لیا جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ پریکٹیکل ایگزام نہیں ہوں گے, آپ کے وہی پیپر کے جو مارکس ہیں پریکٹیکل کے مارکس وہ اسی میں پیپر میں کور ہو جائیں گے. تو یہ ایک بیسک انفارمیشن تھی جو آپ سب لوگوں کے لیے امپورٹنٹ ہے, اور ساتھ میں یہ بھی کہتا چلوں کہ کل سے انشاءاللہ 9ویں اور 11ویں جماعت کے جو کلاسز ہیں اسٹاگر مینر میں ہم پورے صوبے میں کھولنے جا رہے ہیں, تاکہ جن اضلاع میں وہ بند ہیں اور تاکہ وہ امتحان کے لیے تیاری کر سکیں. شکریہ.